ارحم قرآن اکیڈمی کے ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ تین دعائیں دن رات مانگا کریں۔ پہلی دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ۔ ترجمہ: اے میرے پیارے اللہ، میں آپ سے اچھے خاتمہ کی دعا کرتا ہوں۔ دوسری دعا ہے اللہم ارزقنی توبۃ نصوحا قبل الموت۔ ترجمہ: اے میرے پیارے اللہ، موت سے پہلے پکی توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرما، آمین۔ تیسری دعا ہے اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ ترجمہ: اے میرے پیارے اللہ، اے دلوں کو پلٹنے والے، میرے دل کو اپنے دین پر جمع دیجئے، آمین ثم آمین۔